اسرحل ابیات التالیہ مندرجہ ذیل اشعار کی تشریح کریں، مع ذکر قائل ہے باللغت العربیہ، اور ساتھ میں قائل کا بھی تذکرہ کریں کہ یہ کس نے اشعار کہے ہیں. ھذا الذی تعرف البطحاء وطأته، یہ وہ ہے کہ بطحاء، بطحاء یعنی سرزمین حرم جو ہے اس کو جانتی ہے، وطأته ان کے قدموں کی آہٹ کو، والبیت یعرفه والحل والحرم، بیت اللہ بھی ان کو جانتا ہے اور حل اور حرم یہ دونوں ان کو جانتے ہیں. حل سے مراد حرم سے مراد وہ جو ایک خاص حصہ ہے بیت اللہ شریف کے ارد گرد، جس جہاں پر وہ ایک خاص علاقہ ہے، حصہ ہے، جس کو حرم کہتے ہیں. تو یعنی آپ حرم والوں کے ہاں بھی مشہور ہیں، اور حرم سے باہر جو حصہ ہے، خطہ سرزمین ہے، وہ لوگ بھی آپ کو جانتے ہیں. قائل حاضر ابیات الشاعر الفرزدق، ان اشعار کو کہنے والا وہ فرزدق شاعر ہے. فرزدق کا نام حمام بن غالب بن ساسات تمیمی ہے. وقال الشاعر حاضر ابیات فی مدح سیدنا زین العابدین، اور فرزدق نے یہ اشعار سیدنا زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ کی تعریف میں کہے ہیں. وہ کہتا ہے کہ حاض الذی تعرف البطحاء وطأته، یہ وہ ہیں کہ بطحاء ان کے قدموں کی آہٹ کو پہچانتا ہے، والبیت یعرفه والحل والحرم، بیت اللہ ان کو پہچانتا ہے اور حل اور حرم ان کو پہچانتے ہیں، یعنی جو حرم کا حصہ ہے وہ بھی اس کو پہچانتے ہیں، حرم کے بعد کا جو یعنی وہ حصہ ہے وہ بھی ان کو پہچانتے ہیں. تو اس کی تشریح یہ ہے کہ یمدح الشاعر فی ھذا البیت ممدوحہ علی بن حسین، اس شعر میں شاعر اپنے ممدوح کہتے ہیں جس کی تعریف کی جائے، اپنے ممدوح علی بن حسین المعروف بزین العابدین، جو زین العابدین کے لقب سے مشہور ہیں، ان کی تعریف کرتے ہیں. حسن اور امام حسین، اچھا یہ امام حسین کے بیٹے تھے نا، علی بن حسین حضرت زین العابدین. ویقول مخاطبا حشام بن عبد الملک، حشام بن عبد الملک، اور اس میں شاعر جو ہے فرزدق یہ حشام بن عبد الملک کو مخاطب کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ان الممدوح الذی اظہرت، وہ ممدوح کے جن کے بارے میں تو نے اظہار کیا ہے کہ انک لا تعرف، تو نہیں پہچانتا، لرجل اس شخص کو، معروف جدا جو بہت زیادہ مشہور و معروف ہیں، ولا یعرف الناس حسب بل یعرف الجماد والنبات، وہ تو ایسی ذات اور شخصیت ہیں کہ لوگ ہی ان کو نہیں جانتے بلکہ جمادات اور نباتات بھی ان کو پہچانتی ہیں. وکل بقعی الارض التی وضع علیہ قدمیہ، اور ہر وہ زمین کا ٹکڑا جس پر وہ قدم رکھتے ہیں، وہ مکہ کی سرزمین ہو یا بیت اللہ الحرم، یعنی اللہ کا جو حرمت والا گھر ہے اس کی سرزمین ہو، تو جس بھی جگہ پر وہ قدم رکھتے ہیں وہاں کے لوگ انہیں جانتے ہیں. ہذا ابن خیر عباد اللہ کلہم، ہذا ابن، یہ بیٹے ہیں، خیر عباد اللہ کلہم، اللہ کے سب سے بہترین بندے کے، یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے آپ نسب سے تھے، تو فرمایا کہ یہ اللہ کے بہترین بندوں میں سے ہیں. ھذا التقی النقی الطاہر العالمی، یہ وہ پاک صاف اور متقی اور وہ نشان والے ممتاز ہیں. فی ھذا البیت یشیر الشاعر، اس شعر میں شاعر اشارہ کرتا ہے، الی نسب ممدوح الکریم، اپنے ممدوح کے عزت والے نسب کی طرف، والی حسب الشریف، اور ان کے شرافت والے حسب کی طرف. ویقول، اور وہ کہتا ہے، انہ ابن افضل عباد اللہ، کہ وہ اللہ کے سب سے افضل بندوں میں سے ہے، ای انہ من سلالت رسول اللہ، یعنی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسب سے ہیں.
وَإِنَّهُ نَقِيٌّ وَطَّاهِرٌ، اور وہ صاف ستھرے اور پاک ہیں۔ وَهُوَ رَجُلٌ مُمْتَازٌ شَهِيرٌ، اور وہ ممتاز اور مشہور شخص ہیں۔ مِنْ سَادَاتِ قَوْمِهِ، جو اپنی قوم کے سرداروں میں سے۔ اِذْ رَأَتْهُ قُرَيْشٌ قَالَ قَائِلُهَا، جس وقت قریش ان کو دیکھیں تو کہتے ہیں، إِلَى مَكَارِمِ هَٰذَا يَنْتَهِي الْكَرَمُ، ان کے عزتوں کے سامنے عزتیں ختم ہوتی ہیں، کرامت عزت ختم ہو جاتی ہے۔ یقول الشاعر فی مدح زین العابدین، شاعر یہ حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف میں کہتا ہے کہ کُلَّمَا رَأَتْهُ قُرَيْشٌ، جب کبھی بھی قریش ان کو دیکھتے ہیں، والا قائلہ، تو کہنے والا کہتا ہے کہ ان اخلاقہ جمیلۃن، کہ ان کے اخلاق خوبصورت ہیں، وعاداتہ حمیدۃن جدا، اور ان کی عادتیں بہت زیادہ قابل تعریف ہیں۔ وَإِنَّهُ عَلَىٰ قُمَّةِ الْكَرَمِ، اور آپ بزرگی کی چوٹی پر ہیں۔ وَالشُّجَاعَةِ، اور بہادری، وَالسُّجُود، اور سخاوت، وَالْحِلْمِ، اور بردباری۔ وَلَا يُوجَدُ أَحَدٌ فِي الْعَالَمِ، اور دنیا میں کوئی بھی ایسا نہیں پایا جاتا، يَكُونُ أَكْثَرُ مِنْهُ جُودًا وَكَرَمًا، جو آپ سے زیادہ سخاوت اور عزت والا ہو۔ يَفْدِي أَحْيَاءً وَيَغْدِي مِنْ مَحَابَتِهِ، يَفْدِي حَيَاءً، ان کے چہرے سے حیا ٹپکتی ہے، يَفْدِي مِنْ مَحَابَتِهِ، اور ان کی جو ہیبت ہے اس سے وہ چھلکتی ہے۔ فَمَا يُكَلِّمُ إِلَّا حِينَ يَبْتَسِمِ، ان سے بات نہیں کی جا سکتی مگر جب وہ مسکرا رہے ہوں۔ یقول الشاعر فی مدح ممدوحہ، شاعر اپنے ممدوح کی تعریف میں کہتا ہے کہ انہو کامل الحیاء والوقار، کہ وہ حیا اور وقار میں کامل ہیں۔ ولا یرفع عینیہ حیان، وہ حیا کی وجہ سے آنکھیں نہیں اٹھاتے۔ والناس لا یرفعون عیونہم امامہ، اور لوگ بھی ان کے سامنے آنکھیں نہیں اٹھا سکتے۔ ولا ینظرون الیہ تعظیما، لوگ ان کی طرف نہیں دیکھتے ان کی تعظیم کی وجہ سے۔ والتجلیلا، اور ان کی جلالت کی وجہ سے۔ اکراما لہ، اور ان کے بزرگی کی وجہ سے۔ وبسبب ہیبتہ، اور ان کے روب اور دبدبے کی وجہ سے۔ ولا یتکلمون معہ، وہ ان سے کلام نہیں کرتے۔ الا حین یرونہ مبتسما، مگر اس وقت کلام کرتے ہیں کہ جب وہ انہیں مسکراتا دیکھتے ہیں۔ قال ابن قتیبہ فی کتابی الشعر والشعراء بشان ہذا البیت، ابن قتیبہ نے اپنی کتاب الشعر والشعراء میں اس شعر کی شان میں لکھا ہے کہ لم یقل فی الہیبت شیء احسن منہ، حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہیبت کے بارے میں اس سے خوبصورت شعر کسی نے نہیں کہا۔